बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी दुल्हन की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसकी बारात वापस जाने पर उसका वालिद इस दुनिया से रुखसत हो गया था। क्या वजह थी, ऐसा क्या हुआ था इस दुल्हन के साथ, जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ये के बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम हिना था। हिना अपने वालिद के साथ रहती थी। हिना के वालिद का नाम शफ़क़त था। हिना की वालदा गुर्बत होने की वजह से उसे और उसके बाप को छोड़कर चली गई थी। उस वक़्त हिना समझदार थी और वो नहीं चाहती थी कि वो अपने वालिद को छोड़कर अपनी वालदा के साथ रहे, क्योंकि हिना का वालिद बीमार रहता था। इसलिए हिना ने अपने वालिद के साथ रहना बेहतर समझा था। शफ़क़त अपनी बेटी हिना से बहुत प्यार करता था। शफ़क़त के घर में इतनी गुर्बत थी कि वो सिर्फ़ एक वक्त की रोटी अपनी बेटी को खिला सकता था। गुर्बत होने के बावजूद शफ़क़त ने अपनी बेटी हिना को उसकी ख्वाहिश के मुताबिक बीए करवाया था। हिना अब जवान हो गई थी और हिना की पढ़ाई भी मुकम्मल हो गई थी। हिना को घरेलू सारे काम भी आते थे। अब शफ़क़त हिना के लिए रिश्ते देखने लगा था। हिना ने कई मर्तबा अपने वालिद को कहा कि बाबा, मुझे शादी करके दूसरे घर नहीं जाना, मुझे यहीं आपके पास ही रहना है। बाबा, अगर मैं आपको एक मिनट भी ना देखूं तो मुझे ना जाने क्या होने लगता है। तो शफ़क़त बोला, बेटी, ये तो दुनिया का दस्तूर है कि बेटी पराई होती है और वो शादी करके अपना मैका छोड़कर अपने ससुराल चली जाती है, और बेटी ससुराल ही तुम्हारा असली घर है। तो हिना बोली, बाबा, लेकिन मुझे फिर आपकी फ़िक्र रहेगी। बाबा, आप जानते हैं कि मैंने अम्मा को क्यों छोड़ा था, क्योंकि आपको अम्मा की और मेरी ज़रूरत थी। लेकिन अम्मा आपको बीमारी की हालत में छोड़कर चली गई थी। बाबा, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। तो शफ़क़त बोला, अरे बेटी, तुम तो अभी से रोने लगी हो। अभी तो मैंने तुम्हारा रिश्ता देखना शुरू किया है। अभी तो तुम्हारी शादी में वक्त लगेगा। और मेरी बेटी, मुझसे नाराज़ ना होना। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हें दुनिया के हर बाप की तरह सारी चीज़ें देकर भेजूँ। लेकिन अगर कोई चीज़ रह जाए तो अपने इस बूढ़े बाप को माफ़ कर देना। तो हिना बोली, बाबा, आप ऐसा मत कहें। जो शख्स अपनी बेटी दे देता है वो सब कुछ ही दे देता है। आप कोई अच्छे से लोग देखना जो जहेज़ ना मांगे। तो शफ़क़त बोला, बेटी, अगर ऐसे होने लगे तो गरीब लोग अपनी बेटियां ब्याहने में इतनी देर ना लगाएं। अच्छा, ये बातें छोड़ो, जल्दी से खाना लगा दो, बहुत भूख लगी है। फिर हिना ने खाना लगाया और दोनों बाप बेटी ने मिलकर खाना खाया। हिना को बहुत से लोग देखने आए थे और वो जल्द ही हिना को पसंद भी कर लेते थे, लेकिन बात जहेज़ पर आकर ख़त्म हो जाती थी। शफ़क़त बहुत परेशान रहने लगा था, क्योंकि शफ़क़त को अपनी बेटी के लिए रिश्ता देखते हुए 1 साल गुज़र गया था। ज़्यादातर हिना के रिश्ते से इनकार जहेज़ और पैसों की डिमांड की वजह से ही होता था। कोई जहेज़ के साथ मोटरसाइकिल तो कोई एसी और कार वगैरह की डिमांड करता था, और ये सब शफ़क़त के लिए नामुमकिन था, क्योंकि वो तो 2 सूटों के अलावा अपनी बेटी को कुछ और नहीं दे सकता था। फिर एक दिन शफ़क़त को उसका एक दोस्त खालिद मिला, जो कि गैर शादीशुदा था, लेकिन उसके पास बेशुमार दौलत थी और वो शफ़क़त से ज़्यादा जवान लगता था। शफ़क़त ने अपनी सारी परेशानी खालिद को बताई तो खालिद को बहुत दुख हुआ और उसने शफ़क़त को कहा, यार, मैं तेरे दुख को कम तो नहीं कर सकता, लेकिन अगर कभी मैं तेरे काम आ सकूं तो ज़रूर बताना।
پھر کچھ مہینے اور گزر گئے تھے اور ہنا کو ایک عورت پھر سے دیکھنے آئی تھی، پر اس مرتبہ جہیز کے ساتھ 2 لاکھ کی ڈیمانڈ تھی۔ شفقت سوچنے لگا کہ دوسرے لوگوں سے تو کم ہی جہیز یہ عورت مانگ رہی ہے، لیکن میں کیا کروں؟ پھر شفقت نے سوچا چلو گھر گروی رکھوا کر میں بیٹی کو جہیز تو دے دوں گا، لیکن 2 لاکھ کہاں سے لاؤں؟ پھر شفقت نے سوچا اگر یہ رشتہ ہاتھ سے نکل گیا تو یہ نہ ہو پھر ایسا کوئی رشتہ ہنا کے لیے آئے ہی نہ، تو شفقت نے یہ رشتہ پکا کر دیا تھا اور اگلے ہی دن منگنی اور 15 دن بعد شادی کا دن مقرر کر دیا گیا تھا۔ اب شفقت یہ سوچنے لگا تھا کہ 2 لاکھ کہاں سے لاؤں۔ اتنے میں شفقت کے گھر اس کا دوست خالد آ گیا، تو شفقت نے سوچا کیوں نہ میں خالد سے 2 لاکھ ادھار لے لوں۔ اتنے میں ہنا بھی آ گئی۔ خالد ہنا کو دیکھ کر حیران رہ گیا تھا اور شفقت کو بولا یار یہ لڑکی کون ہے؟ تو خالد بولا یار یہی تو میری بیٹی ہے۔ تو خالد بولا ماشاءاللہ گڑیا رانی تو بہت پیاری ہے۔ شفقت میرے بھائی تم کل گھر آ کر مجھ سے 2 لاکھ لے جانا، ویسے بھی اتنی دولت میرے کس کام کی، مر گیا تو نہ جانے میرے مکان اور پیسوں کا کیا ہوگا۔ اگر میرے پیسے میری گڑیا رانی کے کام آ جائیں تو میری خوش نصیبی ہوگی۔ تو شفقت بہت خوش ہوا۔ اگلے دن شفقت خالد کے گھر گیا اور اس سے 2 لاکھ لے کر گھر واپس آ ہی رہا تھا کہ ایک کار سے اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ لوگوں نے شفقت کو ہسپتال داخل کروا دیا تھا۔ دوسری طرف ہنا کی بارات آ گئی تھی اور ہنا بہت پریشان بھی تھی کیونکہ اس کا بابا صبح کا گیا ہوا ابھی تک گھر نہیں لوٹا تھا۔ ہنا کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ پھر ہنا کی سہیلیوں نے اسے مل کر تیار کیا اور اب ہنا دلہن بن کر سجی سنوری آنکھوں میں آنسو لیے اپنے بابا کا انتظار کر رہی تھی۔ جبکہ ہسپتال میں شفقت کو جب ہوش آیا تو رات کے 11 بج رہے تھے۔ وہ ایک دم سے پریشان ہو گیا اور گھر واپس آنے کی کوشش میں اپنے آپ کو گھسیٹ گھسیٹ کے چل ہی رہا تھا کہ اچانک اس کے ٹوٹے ہوئے جوتے سے ایک کیل گھس کر اس کے پاؤں کے اندر چلا گیا اور اس کا جوتا خون سے بھر گیا۔ شفقت نے ہمت کر کے اپنے پاؤں سے کیل نکالا اور پھر پاؤں کو گھسیٹ گھسیٹ کر چلنے لگا تھا اور ساتھ ہی ساتھ یہ دعا مانگنے لگا کہ میری بیٹی آج میرے گھر سے خیر خیریت سے رخصت ہو کر چلی جائے۔ اب رات کے 12 بج رہے تھے اور ہنا کی بے بس اور مجبور آنکھیں ابھی بھی اپنے بابا کا انتظار کر رہی تھیں، لیکن ہنا کی بارات تو واپس چلی گئی تھی کیونکہ ہنا کے سسرال والوں نے کہا تھا جب تک 2 لاکھ نہیں ملیں گے تب تک نکاح نہیں ہوگا۔ ہنا کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ روئے تو کس پر روئے، لیکن ہنا بار بار اپنے بابا کے لیے دعا مانگ رہی تھی کہ یا اللہ میرے بابا پر اپنا کرم کر اور وہ صحیح سلامت گھر واپس آ جائیں۔ اور پھر شفقت گھر آ گیا تھا، اس سے چلا نہیں جا رہا تھا۔ اس نے اپنی بیٹی کو جب دلہن بنے دیکھا تو کہنے لگا بیٹی میں 2 لاکھ لے آیا ہوں، تم فکر نہ کرو۔ لیکن جب شفقت نے دیکھا کہ کرسیاں خالی پڑی ہیں اور کھانا ٹھنڈا ہو چکا ہے تو وہ سمجھ گیا کہ میری بیٹی کی بارات واپس چلی گئی ہے۔ وہ ایک دم سے زمین پر گر گیا۔ ہنا نے سہارا دے کر اپنے بابا کو اٹھایا اور چارپائی پر لٹا دیا اور وہ اپنے بابا کے لیے پانی لینے چلی گئی تھی۔ پانی لے کر جب ہنا واپس آئی تو اس کا بابا آنکھیں بند کیے لیٹا تھا۔ اس نے سوچا شاید بابا سو گیا ہے، اس لیے اس نے اپنے بابا کو نہ اٹھایا اور وہ چارپائی کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھ گئی اور نہ جانے رات کے کس پہر میں اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ صبح جب ہنا اٹھی اس نے ناشتہ بنایا اور اپنے بابا کو اٹھانے آئی تو اس کا بابا نہ اٹھا۔ ہنا رونے لگی اور چیخنے لگی اور کہنے لگی
اے خدا، میرا بابا ہی میرا آخری سہارا تھا، یہ میرے بابا کو کیا ہو گیا ہے؟ حنا اب بالکل اکیلی ہو گئی تھی اور اس نے اب کبھی نہ شادی کرنے کی قسم کھا لی تھی۔ جہیز ایک بہت بڑی لعنت ہے۔ غریب انسان جہیز نہ دینے کی وجہ سے اپنی بیٹی کو اپنے گھر ایسے ہی بٹھائے رکھتا ہے اور یہ جہیز کی ڈیمانڈ غریب لوگوں کو مار دیتی ہے۔ نہ جانے لوگ کیوں نہیں سمجھتے کہ جس نے بیٹی دے دی اس نے اپنا سب کچھ دے دیا، پھر بھی بیٹی کے ساتھ اتنا سامان لے کر بھی لوگوں کا اب جی نہیں بھرتا۔ کیا سسرال والوں کا بیٹی کے ساتھ جہیز لینا ضروری ہے؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔